کل رات سے ہی یہاں پہ بونیا تحصیل میں جو یہ خبر آئی, ہم سبوں کی آنکھیں نم ہیں, ہم سبوں کے سر نم ہیں. یہ جو یہاں سے بچے ہمارے پورٹرز کے لیے گئے تھے, یا وہ فوجی بھائی جو ہمارے بارڈرز میں تعینات کیے گئے تھے, ہم سب اس ماتم میں شریک ہیں, اس حادثے میں شریک ہیں. میری ضلع انتظامیہ سے, خاص کر ایل جی انتظامیہ سے یہ گزارش ہے کہ یہ جو بچے دو تھے, نوشیرہ اور بونیار کے بچے جو تھے, انہوں نے جو یہ اپنی جان وہاں پہ گوائی ہے, ان کے گھر میں بالکل یہی کمائی, یہی ایک انکم سورس تھا, جس انکم کو آج بالکل بند ہو گیا ہے. ان کے گھر میں پیشنٹس بھی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی ظہور صاحب کے گھر میں ہم یہاں پہ موجود ہیں, مکان کے لیے, اپنے روزگار کے لیے, اپنے ماں باپ کی دعائیوں کے لیے, کہ ایک مزدوری کی کرنے جا رہا تھا, مزدوری کرنے گیا تھا اس لیے کہ میں وہاں سے تنخواہ لا کے اپنا مکان بناؤں, اپنے پریوار کی پرورش کروں, اور ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ کی دیکھ بھال کروں. جس بچے نے ماں سے کچھ ٹائم پہلے بات کی ہو کہ تمہیں دوائی ہے, آپ کو دوائی ہے, باپ سے بات کی ہو, کپڑے ہیں, فیرن ہے, سردی آ رہی ہے, بڑی افسوس سے یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ آج وہ بچہ ہمارے بیچ نہیں ہے. ہم ضلع انتظامیہ سے, خاص کر اپنے ایل جی صاحب سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ بالکل ریلیف کے حوالے سے, روزگار کے حوالے سے ان کو مدد کی جائے, جس سے یہ گھر, یہ بچہ جو گیا وہ تو آ نہیں سکے گا, مگر ساتھ ساتھ ان کے گھر میں ایک روزگار دوبارہ سے ہونا چاہیے, اور ساتھ ساتھ ان کے لیے ایک ریلیف کے لیے بھی سوچا جائے. میں آپ کے مادبین سے, ضلع انتظامیہ سے, الجی صاحب سے گزارش اور ایک بار کرتا ہوں اپنے علاقے کی طرف سے کہ ان کے لیے ریلیف کے بارے میں فی الفوراً اعلان کیا جائے.